नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। खिज़र हयात बकरवी की तरफ से ये पैगाम हमें मिला, शरारत आपने की है। हालांकि इस बहस की इब्तदा ऐसे हुई कि खिज़र हयात साहब ने एक तरफ मेरी तस्वीर और दूसरी तरफ फौत शुदा ज़ुबैर अली ज़ई साहब की तस्वीर लगाई और कहा कुरान के मद्दे मुकाबिल अगर बुखारी की रिवायत को मानते हैं वो भी काफी नहीं। हालांकि वो इस कुफर का इर्तिकाब ख़ुद करते हैं, मछली खाने की सूरत में और गधे के गोश्त से बचने की सूरत में। हमने इसका जवाब ये दिया कि ऐसे लोगों के लिए हमने गधे का गोश्त पकाया है और मछली भी पकाई है। जो लोग कुरान के मुकाबले में हदीस नहीं मानते और वो गधे का गोश्त खाएं या कुरान से साबित करें कुरान ने इसको हराम करार दिया है, हम उनको हदीस की तरफ जाने की इजाज़त नहीं देंगे। ऐसे ही मछली कुरान से साबित करें कि ये हलाल है, हदीस की तरफ इनको जाने की इजाज़त नहीं। साथी ने एक सवाल भेजा है जिसमें उसने कहा है कि बाज़ लोग ये कहते हैं कि कुरान के मुकाबले में हदीस को मानना कुफ्र है, चाहे वो हदीस बुखारी की ही क्यों ना हो। ऐसे तमाम लोग मुनकर हदीस कहलाते हैं और वो शख्स जो सुन रहा है ये बात या उसके अलावा भी जो लोग सुन रहे हैं इस बात को, हमने उनके लिए एक चीज़ तैयार की है। एक हाट पाट है जिसमें उनके लिए गधे का गोश्त पकाया गया है और दूसरे हाट पाट में मछली तैयार करके रखी गई है। जो लोग कुरान के मुकाबले में हदीस को नहीं मानते उनसे ये गुजारिश है कि वो गधे का गोश्त खाएं या गधे के गोश्त को कुरान से साबित करें कि कुरान ने इसको हराम करार दिया है, हदीस की तरफ हम उनको जाने नहीं देंगे। ऐसे ही मछली कुरान से साबित करें कि हलाल है, हदीस की तरफ उनको जाने की इजाज़त नहीं। जब वो ये लोग इस बात का सबूत दे देंगे तो हम उनको कहेंगे कि ठीक है आप गधे का गोश्त ना खाएं, मछली खाएं। वगरना जब तक वो ये पेश नहीं करते कुरान से कि गधे का गोश्त हराम है और मछली हलाल है, हम उनको यही कहेंगे कि ये गधे का गोश्त खाएं और मछली के हलाल होने का सबूत दें। खिज़र हयात साहब ने इसका ये जवाब दिया कि गधे को कुरान ने भी हराम कहा और हदीस ने भी हराम कहा, मछली को कुरान ने भी हलाल कहा और हदीस ने भी हलाल कहा, दिखाना मेरा काम है। एक जगह कहते हैं बाकी रह गया गधा, वो कुरान से भी उसकी हुर्मत साबित करूँगा और हदीस से भी साबित करूँगा। रह गई मछली, मछली का हलाल होना कुरान से भी दिखाऊँगा और हदीस से भी दिखाऊँगा। बाकी रह गया गधा, वो कुरान से भी उसकी हुर्मत साबित करूंगा, हदीस से भी साबित करूंगा। और रह गई मछली, मछली का हलाल होना कुरान से भी दिखाऊंगा, हदीस से भी दिखाऊंगा। खिज़र हयात साहब ने एक आयत पेश की जिसमें मछली के हलाल होने का जिक्र है। कहते हैं लिताकुलू मिन्हु लहमन तरिया, ये उनके बकौल मछली के हलाल होने का जिक्र है इस आयत में। वहुवल्लज़ी सख्खरल बहरा लिताकुलू मिन्हु लहमन तरिया, लिताकुलू मिन्हु लहमन तरिया। तालिबुर रहमान साहब, लिताकुलू, अल्लाह ने तुम्हारे लिए समुंदर को मुसख्खर किया ताकि तुम उससे ताज़ा गोश्त खाओ। ये ताज़ा गोश्त क्या है? कहते हैं ताज़ा गोश्त खाओ और ताज़ा गोश्त से मुराद मछली है। और गधे को हराम साबित करने के लिए नबी की हदीस के पीछे छुप गए कि युहर्रिमु अलैहिमुल खबाइस के तहत अल्लाह के नबी ने चूँकि गधा हराम करार दिया है लिहाजा वो हराम है। तो करना तो आपने कुरान से साबित था, हदीस की तरफ कैसे आप चले गए? आपका वादा था कि बाकी रह गया गधा, कुरान से भी इसकी हुर्मत साबित करूँगा, हदीस से भी। हदीस से तो साबित है, आप कुरान की वो आयत पढ़ें जिसमें गधा हराम है। मछली का हलाल होना कुरान से भी दिखाऊंगा, हदीस से भी। आप कुरान से दिखाएं। लहमन तरिया से मुराद आपके बकौल मुफस्सिरीन ने मछली ली है। क्या मुफस्सिरीन की बात कुरान की आयत है या मुफस्सिरीन का कौल ये ज़न्नी है
جیسے آپ حدیث کو ظنی کہتے ہیں، تو آپ نے قرآن سے ثابت کرنا تھا، نہ کہ مفسرین کے اقوال سے۔ اور میرا سوال تو اس پر یہ تھا کہ آپ مری ہوئی مچھلی کھاتے ہیں، اگر آپ کو مری ہوئی بکری دی جائے آپ وہ نہیں کھاتے، لیکن آپ مری ہوئی مچھلی کھاتے ہیں ذبح کرنے سے پہلے۔ آپ نے فرمایا کہ مچھلی ان جانوروں میں سے ہے مما لا یذبح، کہ جن کو ذبح نہیں کیا جاتا۔ میں نے آپ سے یہ پوچھا تھا یہ قرآن کی کس سورت کی آیت ہے، ابھی تک جواب نہیں آیا۔ میں نے قرآن مجید کی آیت پڑھی جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جس پر اللہ کا نام نہ لیا جائے اس کو مت کھاؤ، غیر اللہ کے نام کی نظر و نیاز حرام ہے، اور یہ اختلافی مسئلہ نہیں۔ لیکن مسئلہ اس کا یہ ہے کہ مری ہوئی مچھلی اور مری ہوئی بکری پر ذبح کے موقع پر اللہ کا نام نہ لیا جائے تو حرام ہے آپ کے بقول بھی، تو ایسے ہی مری ہوئی مچھلی جس پر اللہ کا نام نہیں لیا گیا تو وہ بھی حرام ہونی چاہیے، یا وہ آیت دکھائیں جو آپ نے بیان کی ہے کہ یہ مما لا یذبح، کہ ان کو ذبح نہیں کیا جاتا، تو کیا یہ آیت ہے؟ اگر ہے نہیں تو محمود الحسن کی طرح گھڑ لیں آیت اور کہیں کہ ہاں یہ بھی آیت ہے۔ میں نے قرآن کی ایک آیت پڑھی تھی جس میں آپ کو بتلایا تھا کہ 4 چیزیں قرآن کی روح سے حرام ہیں، اس میں گدھا نہیں ہے، لہٰذا وہ آیت کا جواب آج تک نہیں آیا۔ میں نے حرمت علیکم المیتہ تو پیش کی تھی، اور لغت کی کتابوں میں میتہ اسے کہتے ہیں جو بغیر شرعی تقاضے پورے کرتے ہوئے مر جائے، یعنی اس کو ذبح نہ کیا ہو۔ آپ بغیر ذبح کیے ہوئے مچھلی کو کیسے کھاتے ہیں، جبکہ آپ کی تفاسیر میں بھی میتہ مردار کو کہتے ہیں، اور مردار وہ ہے جو بغیر ذبح کیے ہوئے مر جائے۔ اور میں نے یہ بات پہلے بھی آپ کو بتلا دی تھی کہ جب تک آپ قرآن سے گدھے کو حرام ثابت نہیں کرتے، کوئی آیت ایسی پیش نہیں کرتے، اور مچھلی کو حلال ثابت نہیں کرتے قرآن سے، آپ کی کسی بات کا جواب نہیں دیا جائے گا۔ آپ کی ذلت آمیز عبرت ناک شکست تو اس وقت ہو گئی جب آپ حدیث کے پیچھے چھپ گئے گدھے کو حرام کرنے کے لیے۔ قرآن میں آپ کو کہیں نہیں ملا۔ آپ یا تو اپنی شکست تسلیم کریں کہ قرآن میں گدھے کو حرام کرنے کی کوئی آیت نہیں، اور مچھلی کو حلال کرنے کی کوئی آیت نہیں، مری ہوئی مچھلی کو بغیر ذبح کیے ہوئے کھانا جائز نہیں، پھر آپ سے بحث ہو سکتی ہے، وگرنہ آپ سے بحث اس وقت تک نہیں ہوگی جب تک آپ اپنے مطالبے کی بنیاد پر کہ میں ثابت کروں گا کہ گدھا قرآن میں حرام ہے اور مچھلی حلال ہے، تو جب تک آپ یہ ثابت نہیں کرتے آپ سے کوئی بحث نہیں۔ اس کا ذکر ہم اس سے پہلے والے کلپ میں بھی کر چکے ہیں، اور اب پھر بتلا رہے ہیں۔ اگر تو آپ نے وہ آیات 2 پیش کر دیں، لحمن طریہ سے تازہ گوشت سے مراد مچھلی، یہ قرآن کی آیت نہیں ہے، یہ مفسرین کے اقوال ہیں جو ظنی ہیں، آپ نے قرآن سے ثابت کرنا تھا۔ یا شکست تسلیم کریں یا وہ آیتیں پیش کریں۔ جب تک آپ وہ آیات پیش نہیں کریں گے آپ کے کسی سوال کا نہ جواب دیا جائے گا، اور ہم یہ سمجھیں گے کہ آپ اپنی شکست تسلیم کر چکے ہیں، قرآن میں کہیں بھی نہیں۔ اور آپ کے ماننے والے ان کو یہ پیغام ہے کہ یہ مولوی صاحب اب دھوکہ دینے پر آ گئے ہیں، بحثیں شروع کر دی ہیں کہ فلاں آدمی قرآن کے مقابلے میں حدیث کو نہیں مانتا تھا، فلاں صحابی نہیں مانتا تھا، فلاں ایسے نہیں کرتا تھا۔ یہ بحثیں اپنے وقت پر آئیں گی، لیکن جو مطالبہ آپ نے پورا کرنا تھا پہلے اس کو پورا کریں۔ تو یہ آخری پیغام ہے آپ کے لیے کہ یا وہ مطالبہ پورا کریں یا اپنی شکست تسلیم کریں، پھر آپ سے بات آگے چل سکتی ہے، وگرنہ لوگوں کو بھی علم ہو چکا ہے کہ آپ جو یہ بڑھ کے مارا کرتے تھے کہ میں قرآن سے دکھاؤں گا، یہ میرا کام ہے، سینے پر ہاتھ رکھ کر ہاتھ مار کر کہا کرتے تھے، آج لوگوں نے بھی دیکھ لیا کہ قرآن میں ایسی کوئی آیت نہیں جس میں گدھے کو حرام قرار دیا ہو اور مچھلی کو حلال قرار دیا ہو۔ ہماری مراد مری ہوئی مچھلی ہے،
پھر ہم آپ کو بتائیں گے کہ ہمارے نزدیک اگر کوئی حدیث جو صحیح ہو اور قرآن کے خلاف آ جائے، ہم قرآن کو بھی لیں گے، اس حدیث کو بھی لیں گے، بلکہ قرآن کا معنی ہم وہ کریں گے جو صحیح حدیث بخاری اور مسلم یا دوسری کتابوں کی صحیح حدیث جو معنی کر رہی ہے، ہم یہ نہیں کریں گے کہ نبی کی حدیث کو ہم کہہ دیں کہ یہ اب روایت بن گئی ہے، اس کے راوی جو ہیں وہ غیر معصوم ہیں۔ اگر قرآن حدیث کی روایت کے راوی غیر معصوم ہیں تو قرآن بھی اللہ کے نبی نے نہیں لکھا، غیر معصوم لوگوں نے لکھا ہے۔ اس پر بحث اپنے موقع پر ہوگی۔ فی الحال ہماری آخری بات، قرآن کی وہ آیات دو پیش کریں جس کا آپ نے دعویٰ کیا تھا، یا اپنی شکست تسلیم کریں، تب آپ سے بات آگے چلے گی، وگرنہ ہم سمجھ چکے ہیں کہ آپ کے پاس قرآن کی کوئی آیت نہیں ہے۔ آپ کی بڑکیں تھیں جو آپ اپنے لوگوں کے سامنے مارتے تھے کہ میں یہ کر دوں گا، وہ کر دوں گا۔ لوگوں کو بھی علم ہو چکا کہ آپ کچھ بھی کرنے کے قابل نہیں سوائے کج بحثی کے اور گالیاں دینے کے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔